वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। और अपने इस फोरम से हमने कई बार एक्सपोर्ट्स के हवाले से बात की है और हमने एक और बात हमेशा जो मैं उजागर करती रहती हूँ और हमेशा हम स्टूडेंट के एस्पेक्ट से बात करते रहते हैं कि हमारे यहाँ बच्चे पढ़कर निकल जाते हैं लेकिन उसके बाद वो नौकरी की तलाश में लग जाते हैं। ये गैप है। बैरून ममालिक में आप देखिए, आपने हमेशा दोस्तों रिश्तेदारों से सुना होगा कि अभी बच्चा पढ़ रहा है और उसे जॉब ऑफर हो जाती है। हमारे यहाँ ये क्यों नहीं होता? ये क्यों मुमकिन नहीं हो पाया? इस सोच को आगे लेकर चले हैं और इस सोच को समझते हुए इस पर काम करते हुए न्यू टेक यूनिवर्सिटी अपना एक पूरा सिस्टम लेकर सामने आई, जिनको मैंने स्टडी किया, देखा और उनकी तमाम चीज़ों को समझा। उनका कैंपस इस्लामाबाद में था और कराची में, क्योंकि हमारी बिजनेस कम्युनिटी मौजूद है और कराची में बहुत सारे और ऐसे टैलेंटेड लोग मौजूद हैं जो कि इस तरह की यूनिवर्सिटी का पार्ट बनना चाहते हैं, जहां स्किल की तालीम हो, जहां मुख्तलिफ किस्म की डिग्रीज हों, जिसके बारे में ये सब चीदा बातें मैं आपको बता रही हूँ, लेकिन इसके बारे में डिटेल में बताने के लिए मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। एक्चुअली न्यू टेक यूनिवर्सिटी क्या कर रही है और इसके न्यू टेक यूनिवर्सिटी के साथ मिल के जब हम बिजनेस कम्युनिटी की बात करते हैं तो बिजनेस कम्युनिटी एंड न्यू टेक यूनिवर्सिटी, इनका जो ये आपस का जोड़ है, इससे कौन सी ऐसी प्रोडक्ट है जो सामने आने वाली है, इस पे हमारा फोकस होगा और इसे हम समझने की कोशिश करेंगे। न्यू टेक यूनिवर्सिटी की रिप्रेजेंटेशन में रेक्टर न्यू टेक इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मौज़म एजाज साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? ठीक ठाक हैं? शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। एंड अगर हम पाकिस्तान में बिजनेस कम्युनिटी की जब बात करते हैं तो कराची एक प्रोमिनेंट हब है, आप सब जानते हैं, और कराची के बल्कि पाकिस्तान के लीडिंग बिजनेसमैन इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि चेयरमैन पाकिस्तान अपैरल फोरम भी हैं, मोहम्मद जावेद बिलवानी साहब। वैसे तो मैं सिर्फ इनका नाम ले देती तो भी सब पहचान जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जावेद साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। सर, मैं आप दोनों से ये सवाल करना चाहती हूँ, शुरुआत आपसे करूँगी कि यूनिवर्सिटी का थोड़ा सा तारुफ करवा के, क्योंकि मैंने बीच में एक्सपोर्ट की भी बात कर ली, मैंने बिजनेस कम्युनिटी की भी बात कर ली, थोड़ा इन चीज़ों को जोड़ दीजिए और बताइए कि ये कहानी आखिर है क्या। जी बहुत शुक्रिया। मैं थोड़ा सा ये 2018 से शुरू करूँगा। न्यू टेक का ख्वाब देखा तो गया था 2015 में, लेकिन ये शर्मिंदा तबीर हुआ 2018 में, जब हमने न्यू टेक के इस्लामाबाद कैंपस में तदरीसी अमल का आगाज़ किया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो पहले बैचेस थे वो 2022 में पास आउट हो गए और अभी 2023 में हमारे दूसरे बैचेस भी उनकी ग्रेजुएशन हो गई है। आप पूछ सकती हैं कि पाकिस्तान में तकरीबन 260 के करीब यूनिवर्सिटी हैं, तो वाई न्यू टेक? हम थोड़े से मुख्तलिफ हैं। हम क्लेम ये करते हैं कि हम बच्चे को थ्योरी तो पढ़ाते ही पढ़ाते हैं, हमारे पास बेसिकली इंजीनियरिंग की, आईटी की और टेक्नोलॉजी की और स्किल डेवलपमेंट्स के डिफरेंट कोर्सेज और प्रोग्राम्स चल रहे हैं, लेकिन हमारी कोशिश ये होती है कि हम बच्चे को इस 4 साल अरसे में जिस दौरान वो यूनिवर्सिटी में है, उसको हम एक्चुअली इंडस्ट्री में लेके जाते हैं। वो इंडस्ट्री के साथ काम करता है, इंडस्ट्री के साथ टाइम गुजारता है, फिर हम उसकी एक सुपरवाइज और स्ट्रक्चर्ड एंड ग्रेडेड इंटर्नशिप उनको कराते हैं, वो भी इंडस्ट्री के ताउन के साथ, कि बच्चे को इससे पहले कि वो फील्ड में जाए उसको इंडस्ट्री से एक तो रूह शनासी हो जाए, जान पहचान हो जाए, वाकफियत हो जाए, और उसको जाने से पहले पता हो कि इंडस्ट्री के मेरे से तकाजे क्या हैं। आपने बड़ी अच्छी बात की। हम पाकिस्तान में पिछले कई साल से इस टर्मिनोलॉजी को बात कर रहे हैं और अभी ये बज़ वर्ड्स बन चुके हैं, एकेडेमिया इंडस्ट्री लिंकेजेस, लेकिन फ़िलहाल ये इस तरह अफेक्टिव या अमल में नहीं आ सकी। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन बहरहाल इसके ऊपर बहुत सारे इदारे काम कर रहे हैं। हमारे जो दोनों रेगुलेटर हैं, हायर एजुकेशन कमीशन भी इसके ऊपर बहुत काम कर रहा है और पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल और पाकिस्तान कंप्यूटिंग काउंसिल भी, वो सारे मिलकर इसके ऊपर बहुत काम कर रहे हैं कि एकेडमी और इंडस्ट्री का लिंकेज कैसे किया जाए। जितनी दोनों पार्टियाँ एक दूसरे को जानेंगी उतना बेहतर होगा। बात आपने न्यू टेक के बारे में पूछी थी, तो हम अपनी कोशिश ये करते हैं कि बच्चे हमारे पास रहते हुए इंडस्ट्री के अंदर जाएँ, वहाँ जाके बिलवानी साहब जैसे जो स्टालवर्ड्स हैं, जो आइकॉन्स हैं, इन लोगों से मिलें, इनकी इंडस्ट्री में काम करें, वहाँ से काम सीखें, और कल को जब वो यूनिवर्सिटी की तालीम मुकम्मल करके मार्केट में जाएं वो शाई ना हो। असल में साहब होता क्या है? होता यह है कि मैंने आपसे अर्ज़ किया कि 260 से ऊपर यूनिवर्सिटी है, हर साल हज़ारों ग्रेजुएट प्रोड्यूस हो रहे हैं। इसमें IT वाले भी हैं, डॉक्टर्स भी हैं, इंजीनियर्स भी हैं, मैनेजमेंट वाले भी हैं, लेकिन होता क्या है, वही हमारा पाकिस्तान का एक अलमिया है कि इन बच्चों को नौकरी भी नहीं मिलती और इन बच्चों को ज़्यादातर चीज़ों में काम भी नहीं आता, जो कि इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट है। तो हम ये कोशिश कर रहे हैं कि शुरू दिन से बच्चे के जहन में एक चीज़ डाली जाए कि डिग्री का हसूल जो है वो मुलाजमत के हसूल की तरफ कदम नहीं है। डिग्री का हसूल जो है वो हुनर सीखने की तरफ एक कदम है। और इस 4 साल अरसे में हम बार बार बच्चे को ये सिखाते हैं कि फोकस डिग्री नहीं है, फोकस आपकी स्किल डेवलपमेंट है। अगर आपके पास स्किल होगी, यू मस्ट बी कॉन्फिडेंट कि अगर आपको नौकरी नहीं भी मिलती आप अपना काम शुरू कर देंगे। तो हम बच्चों को ये सिखाते हैं कि जी आप जॉब सीकर ना बने, जॉब गिवर्स बने।
تو انشاءاللہ اسی وین میں ہم نیو ٹیک پر آگے کام لے کر چل رہے ہیں. اچھا، اس کو میں ایک چیز اس طرح سے جوڑنا چاہتی ہوں، بہت ساری میٹنگز جب نیو ٹیک کی بزنس کمیونٹی سے ہوئی، بلکہ شاید آپ نے یہ بات کہی تھی یا کسی نے یہ بتایا کہ جی جب ہم مشینری امپورٹ کراتے ہیں، اتنی کروڑوں روپے کی مشینری آتی ہے، پھر اس کا ٹیکنیشین بھی باہر سے ہی آتا ہے جو کہ بہت مہنگا پڑتا ہے کیونکہ ہمارے پاس یہاں ٹیکنیشین ہے نہیں. تو یہ والا جو گیپ ہے یہ فلفل ہو پائے گا جاوید صاحب؟ دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، جنرل صاحب نے جو بات کی نا، اس میں ایک چھوٹی سی بات بتاؤں. جن کی یونیورسٹی نے کام کیا تھا، جس پہ اس وقت میری بات ہوئی تھی کہ آپ اس پہ کام کیوں نہیں کر رہے، اس وقت کووڈ تھا اور وینٹیلیٹرز کے پرابلم آئی تھے. نو. جی جی. تو انہوں نے ایک وینٹیلیٹر پہ ملٹیپل پیشنٹ کو وینٹیلیٹ ہاں، کیا. اسٹوڈنٹس نے بنایا وہ تھا. آپ کے یہاں بنایا اور اس کو بہت اپریشیٹ کیا لوگوں نے. یہ مطلب یہ یونیورسٹی، دیکھیں ہمارا دین بھی کہتا ہے تعلیم. آپ دنیا میں اب دیکھ لیں، جو آپ نے انہوں نے ریکٹر صاحب نے بات کی نا، ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ دنیا میں اب بڑی کمپنیز جو ہیں نا، وہ ڈگریز نہیں دیکھ رہی، وہ یہ دیکھ رہی اسکل ہے کہ نہیں ہے. انہوں نے باقاعدہ اپنی ویب سائٹ پہ لگا دیا ہے کہ ہم کو اسکل چاہیے، ڈگری نہیں چاہیے. آپ گوگل پہ جا کے چیک کریں، دنیا کی ٹاپ 10-20 کمپنیز نے یہ کر دیا. تو یہ دیکھیں، تعلیم کے ساتھ اسکل ہو تو سونے پہ سہاگا جو بہت کہتے ہیں نا، کہ اب یہ یونیورسٹی کے اندر جو انہوں نے یونیورسٹی اور انڈسٹریز کا لنکیج رکھنے کی بات جو کی ہے اور یہ کر رہے ہیں، دنیا میں یہی ہوتا ہے. جتنے ڈیولپ کنٹریز جو ڈیولپ ہوئے ہیں انڈر ڈیولپ سے، یا لیز ڈیولپ سے انڈر ڈیولپ ہوئے اور انڈر ڈیولپ سے ڈیولپ بنے، انہوں نے یہی پالیسی اپنائی. اور یہ 15 انہوں نے سیکٹرز چوز کیے ہیں جس پہ یہ کام کر رہے ہیں اور کام کرنا شروع کر دیا. ہم سے کہتے بھی ہیں کہ آپ کے یہاں کوئی ایسے کیمیکلز یا ایسی کوئی چیزیں جو باہر سے امپورٹ کرنی پڑی اور بہت ایکسپینسو ہے، تو ہم ان کا ایزی اور سستا کوئی سولوشن دیں گے. یہ انہوں نے شروع کیا ہے اور میں سمجھتا ہوں اس سے پاکستان کا فورن ایکسچینج جو امپورٹ میں جو خرچ ہوتا ہے وہ بچے گا. اور سب سے بڑی بات انہوں نے جب بھی کی کہ جو بچہ اسٹوڈنٹس ہے اس کو یہ اگر یہ ایجوکیٹ کر رہے ہیں کہ آپ نے جاب دینے والا بننا ہے، جاب کرنے والا نہیں بننا. یہ جس دن آپ کا مائنڈ سیٹ ہو گیا نا، تو اسٹوڈنٹس، میں ایک دفعہ دیکھ رہا تھا ایک کنٹری کا پروگرام کہ وہاں کے اسٹوڈنٹس جو ہیں انہوں نے مل کے کمپنیز بنائی اور آج ان کے پاس 20,000 30,000 لوگ جاب کر رہے ہیں. میں نے خود دیکھا ہے سوشل میڈیا میں. تو یہ چیز ہونی چاہیے کہ اگر آپ نے ایسے اسٹوڈنٹس پیدا کیے جو جاب دینے والے بن گئے اور انہوں نے اپنی کمپنیز بنائی، انٹرپرینور بنے، اور وہی چیز کی ضرورت ہے. اور پاکستان دیکھیں، پاکستان کے اندر جو اس وقت یوٹیلیٹی کے اور ایشوز ہیں، اگر آپ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر جو یوٹیلیٹیز کے لیے جو پلاننگ کی گئی وہ بہت اچھی ہے، کہ ہائیڈرل بھی ہے، ونڈ بھی ہے، سولر بھی ہے، تھرمل بھی ہے. تھرمل میں کول میں گئے، مگر جو گڑبڑ ہوئی ہے نا وہ ان کے ساتھ ایگریمنٹس میں ایکچوئل. ورنہ یوں پلاننگ اچھی ہے. اگر ایسے آپ دیکھیں اوور رول تو بڑی اچھی پلاننگ ہے کہ اگر اتنی ساری چیزیں ہونے کا مقصد کیا ہوتا ہے، اگر یہاں پرابلم آئے تو یہ والا سیکٹر، یہ پرابلم دنیا میں اس کا لیکن وہ اس طرح سے پریکٹیکل نہیں ہو سکی نا. پریکٹیکل یوں نہیں ہوئی. اور میں آپ کو پریکٹیکل تو وہ تو جنہوں نے اندر ٹیبل جو گڑبڑ کی اس کی وجہ سے نہیں ہوئی. ورنہ تو پاکستان، آپ مجھے بتائیں، پاکستان وہ کنٹری تھا جہاں 80% ہائیڈل تھا. بالکل صحیح بات ہے. اچھا، واپس اس کی طرف آئیں گے جاوید صاحب. جو ہمارے نیو ٹیک میں اسٹوڈنٹس ہیں وہ کس طرح سے مختلف ہیں یا ان کی ڈگری کیسے مختلف ہے؟ اچھا جی، اس طرح ہے کہ نیو ٹیک میں ہم بیسیکلی 3 قسم کے پروگرام چلاتے ہیں. ہم انجینئرنگ کے پروگرام چلاتے ہیں، ڈفرینٹ آئی ٹی کے پروگرام چلاتے ہیں اور ٹیکنالوجی کے پروگرام چلاتے ہیں. یہ ہم 4 سالہ پروگرام کی بات کر رہے ہیں. اور اس میں ہر پروگرام کے اندر، ہر سیمسٹر کے اندر اس کی ایک انڈسٹریل ٹرم ہوتی ہے. آئی کیٹ پروجیکٹس ہوتے ہیں، وہ انڈسٹری میں فزیکلی جاتے ہیں اور جا کے کام کرتے ہیں. ہم جاوید بھائی جیسے لوگوں سے بھی ریکویسٹ کرتے رہتے ہیں اور یہ ہمارے پاس آتے رہتے ہیں کہ گیو اس یور پرابلمس.
इंडस्ट्री के जो प्रॉब्लम्स हैं, जो आपको सोल्यूशन चाहिए, आप हमें दीजिए, हम पे ट्रस्ट कीजिए। हमारे पास एक काबिल फैकल्टी मौजूद है, बड़े ब्रिलियंट स्टूडेंट्स मौजूद हैं, रिसर्च फैकल्टीज, लैब्स वगैरह सारा एक इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है। हम उसके ऊपर काम करके आपको ये बना के देंगे। आपने वेंटिलेटर की बात की, अल्हम्दुलिल्लाह हमें 2 साल हो गए हैं, हमारा बेहतरीन वेंटिलेटर, जिसकी आप ये समझ लीजिए कि जो बाहर से आता है उसकी कॉस्ट से आधी लागत के ऊपर हमने वहाँ पे तैयार किया है। इसी तरह हम 3D प्रिंटर तैयार कर चुके हैं। तो हमारा न्यू टेक के स्टूडेंट इसलिए डिफरेंट है कि हमारा फोकस रिसर्च के ऊपर है और इनोवेशन के ऊपर है। और स्किल पार्ट भी है तो आपकी प्लानिंग में ना, डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज हम इस तरह करते हैं जी कि दूसरा जो हमारा शोबा है न्यू टेक के अंदर, वो है स्किल डेवलपमेंट का, और हम उसको भी उतनी ही इंपॉर्टेंस देते हैं जिसमें आप हाईटेक कोर्सेज करवाते हैं, शॉर्ट ड्यूरेशन सर्टिफिकेट्स वगैरह, 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने, 8 महीने। इसमें इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, 3D ग्राफिक्स है, गेमिंग एप्लीकेशंस हैं, इस तरह की मॉडर्न चीज़ें हैं। फिर कुछ हम कन्वेंशनल कोर्सेज कराते हैं ख़वातीन के लिए, फैशन डिज़ाइनिंग है, एम्ब्रॉयडरी है, इंडस्ट्रियल स्टिचिंग है। फिर हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट का हमारा प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है, ये फिनलैंड के ताउन से हम कर रहे हैं। जिस तरह आपने बात की, बिलवानी भाई ने भी बताया, ये वो बच्चे हैं मैम के जिनको कोर्स ख़त्म होने से पहले या जॉब मिल चुकी होती है, अच्छा। या वो अपना काम शुरू कर चुके होते हैं, या वो कि अपना ब्रांड लॉन्च कर चुके होते ये हैं। आपका फर्स्ट बैच है, उसी में ये मुमकिन हो जी, गया। अल्लाह का शुक्र है। वो अभी तो हमारे और बैच भी पास आउट हो चुके हैं, तो हमें बड़ी खुशी होती है। आपको ये जान के बड़ी खुशी होगी कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ है कि अभी 2-3 महीने पहले जो वर्ल्ड रैंकिंग है, यूनिवर्सिटी रैंकिंग इनोवेशन एंड इंडस्ट्री, उसमें न्यू टेक को दुनिया की पहली 100 यूनिवर्सिटियों में शामिल किया गया है, जो कि हम समझते हैं कि एक नई यूनिवर्सिटी के लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ है। तो हमारी कोशिश है कि बच्चों को स्किल डेवलपमेंट की तरफ फोकस करवाएं। देखिए, मैं आपसे बात करता हूँ, आप सारे माशाल्लाह काबिल लोग हैं और आप करंट अफेयर से आगाह रहते हैं। हम सारे पाकिस्तान में कहते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त यूथ पॉपुलेशन बड़ी है, ओवर 60% यूथ पॉपुलेशन है, यूथ बल्ज है, सारा कुछ है, और ये हमारा एसेट है। बिल्कुल ठीक है, ये हमारा एसेट है। लेकिन मैं इसको इस तरह देखता हूँ कि अगर हमने इस एसेट के ऊपर काम ना किया, इस यूथ को हुनर ना सिखाया, और अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खाक, ये लाइबिलिटी भी बन सकता है। ये गॉड गिफ्टेड अपॉर्चुनिटी है कि 60% यूथ को हमने, बड़ी टैलेंटेड यूथ है, हमने इनको हुनर सिखाना है, स्किल सिखानी है और इनको आगे चलाना है। आपको मैं एक चीज़ और बताता हूँ, एक चीज़ और आप मुझे बताएंगे ब्रेक के बाद, क्योंकि यहाँ पर एक ब्रेक आ गया है, काफ़ी देर से मुझसे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद हम हाजिर होते हैं। थैंक यू। वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। बातें तो बहुत सारी हैं जो इस वक्त हो सकती हैं, लेकिन वक्त क्योंकि कमी हमारे आड़े आ जाती है, तो हम चाहते हैं कि वो बातें जो आप तक पहुंचना ज़रूरी हैं उस पर फोकस कर लिया जाए। जनरल साहब, आप कुछ फरमा रहे थे। जी, मैं ये कहने लगा था कि एक बहुत बड़ी कामयाबी पाकिस्तान को और मिली है। जिस तरह ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि जो यूथ है उसको हमने स्किल सिखाना है, हुनरमंद करना है और काम पे लगाना है। काम पे वो अंदरूनी मुल्क भी लग सकते हैं और बैरून मुल्क भी लग सकते हैं। तो रिसेंटली हमने इस पे काम शुरू किया था, पिछले साल से। हम न्यू टेक पाकिस्तान की वाहिद ऑर्गेनाइजेशन है जो बच्चों को स्किल भी सिखा रही है और जापानीज़ लैंग्वेज भी सिखा रही है, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी पाकिस्तानी बच्चे जापान में जाके डिफरेंट सेक्टर्स के अंदर काम कर रहे हैं। हम उन बच्चों को ट्रैक करते हैं। चंद माह पहले मैं जापान भी गया था, उनके एम्प्लॉयर्स भी बड़े खुश हैं, वो बच्चे भी बड़े खुश हैं, उनकी आप समझिए घरों में भी खुशहाली आ रही है। इसी तरह हमारी बातचीत फिनलैंड के साथ भी चल रही है, कोरिया के साथ भी चल रही है, जर्मनी के साथ भी चल रही है। हम ये चाहते हैं कि बच्चे के पास हुनर हो, थोड़ी सी लैंग्वेज हो, थोड़ा सा उसको इंटरनेशनल मैनरिज्म अपने आप को कंडक्ट करना आए, ताकि वो जाके खुशहाल आदमी बने, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करे ग्लोबल। एक साल आपके स्टूडेंट का ये था ना कि वो किसी ना किसी जगह पर स्पेंड करेगा आउट ऑफ द कंट्री, उसके बाद फाइनल ईयर दोबारा यहाँ पर आके करेंगे। तो वो अमेरिका है या वो कोई भी जगह हो सकती है, जर्मनी, फिनलैंड, इस तरह के जी वो कोई भी जगह हो सकती है। हमारा 4-5 यूनिवर्सिटीज के साथ MOU है, वो उसकी डिटेल्स आजकल हम फाइनली सॉर्ट आउट कर रहे हैं, तो जल्दी इंशाल्लाह ये प्रोग्राम भी शुरू हो जाएगा। दूसरा ये कराची का मैं आपको बता देता हूँ कि कराची हम अक्सर बात करते हैं, कराची पाकिस्तान का मुआशी इंजन है। बिल्कुल, आप देखिए, आपको तो खैर पता है, आप खुद यहाँ रहती हैं, कि ये वो शहर है जो पाकिस्तान का 70% रेवेन्यू और 70% टैक्स जनरेट करता है। बाकी सारा मुल्क एक तरफ और कराची एक तरफ, रीढ़ की हड्डी है। तो हम इस सिलसिले में न्यू टेक वाले अपने आप को बड़ा खुशकिस्मत समझते हैं कि कराची चैम्बर वाले ज़ुबैर मोतीवाला साहब जो पैटर्न हैं और चेयरमैन बिजनेस ग्रुप हैं, जवेद बिलवानी साहब जो डिप्टी चेयरमैन है बिजनेसमैन ग्रुप के और एक नामी गिरामी शख्सियत है, तो कराची चैम्बर ने हमारा हाथ पकड़ा है न्यू टेक का। इसमें जो तीसरा स्टेक होल्डर है वो ASF फाउंडेशन हैं।
تو ہمیں اس چیز کی بڑی خوشی ہے جی کہ ہم دو بڑے آپ سمجھیے قابل اعتماد معتبر اور پرفارمنگ انسٹیٹیوٹس کے ساتھ مل کے ہم کام کر رہے ہیں. تو کل ہمارا ایک بڑا اچھا ایونٹ ہوا چیمبر کے اندر, جس میں ایک معاہدہ اور یادداشت سائن کی گئی کہ جس میں نیو ٹیک یونیورسٹی, کراچی چیمبر اور اے ایس ایف فاؤنڈیشن یہ مل کے انشاءاللہ نیو ٹیک کا کراچی کیمپس ہم یہاں پہ بنائیں گے. اور اس کی تھوڑی سی میں آپ کو بیک گراؤنڈ یہ بتا دوں, یہ خیال ان لوگوں نے ہمیں دیا, شاید ہمارے پاس یہ خیال نہیں تھا. انہوں نے کہا جب ہمارے پاس یہ آئے 2020 میں, انہوں نے کہا کہ آپ اتنا اچھا کام کر رہے ہیں بینگ اے نیو یونیورسٹی, تو آپ کراچی کی انڈسٹری کے مطابق ہمیں مین پاور تیار کر کے دیں. جی. آپ نے شروع میں بات کی تھی کہ ہر چیز ہم امپورٹ کر رہے ہیں, مشین بھی امپورٹ ہو رہی ہے, اس کا ٹیکنیشین بھی امپورٹ ہو رہا ہے, ہم اس کو بھی چند ہزار ڈالر دیتے ہیں, ٹکٹ دیتے ہیں, وہ آتا ہے باہر سے اور مشین ٹھیک کرتا ہے اور واپس چلا جاتا ہے. تو ہم نے زبیر موتی والا بھائی سے اور جاوید بھائی سے یہ کہا تھا کہ بالکل جی آپ انڈسٹری ہمیں اپنی ریکوائرمنٹ بتائیں, ہم اس کے مطابق ٹیلر میڈ یہاں پہ ٹیکنالوجی کے کورسز جو ہیں رن کریں گے. پرپس کیا ہے جو ہم باقی سب سے بات کرتے ہیں کہ جو نیو ٹیک کراچی کیمپس ہے بیسیکلی اٹ از این ایکسپورٹ انہینسمنٹ پروجیکٹ. اس کا پورا فوکس ہوگا ایکسپورٹ انہینسمنٹ کے اوپر. جی, اور یہ ممکن ہو سکتا ہے. اور کراچی کیمپس کے بارے میں بھی جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں ڈائریکٹر صاحب, کیونکہ کراچی والوں نے ڈیمانڈ کی تھی. جب اتنا اچھا ان کی یونیورسٹی کو دیکھا تو ہم نے یہی کہا کہ 54% ایکسپورٹ کراچی سے ہوتی ہے, اور ریونیو کا جیسے ڈائریکٹر صاحب نے بتایا کہ 70-75% ڈائریکٹ ٹیکس کراچی سے دیا جاتا ہے. اور کراچی کے اندر جتنی انڈسٹریاں ہیں پاکستان میں کہیں بھی نہیں. ایک شہر کے اندر 14 انڈسٹریل زون ہیں اس کراچی میں, جو بڑے جو ہیں وہ 7 ہیں, اس کے علاوہ 7 جو ہیں اور بھی ہیں. ٹھیک ہے. اور اب جو انہوں نے جو جگہ چوز کی ہے اس کے نیئر ایک بڑا انڈسٹریل ایریا ہے نوری آباد, جی جی, اور پھر اس کے ایک طرف جائیں تو کوٹری انڈسٹریل ایریا ہے. تو اتنے انڈسٹریل ایریا جب اس یونیورسٹی کے ساتھ لنکڈ ہو جائیں گے اور یونیورسٹی اگر فل فلیج کام پہ آئے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اس کا بہت فائدہ ہوگا, اور یہاں کے لوگوں کو اور یہاں کے بچوں کو بہت فائدہ ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو جو ہے اللہ کرے یہ ہم جیسے چاہ رہے ہیں ایسا کامیاب کرے اللہ, تو یہ جتنا جہاں انڈسٹریز ہیں جس شہر میں اس کے نزدیک ہونا چاہیے. اور یہ کام تاکہ پنجاب میں بھی جو انڈسٹریل ایریا ہیں, بلوچستان میں بھی انڈسٹریل ایریا ہیں, ان سب کے نزدیک یہ ہونا چاہیے اور ایسی یونیورسٹی ہونی چاہیے, اور اس سے انڈسٹریز کو بھی فائدہ ہوگا, ایکسپورٹس کا بھی فائدہ ہوگا. کیونکہ دیکھیں کاسٹ, اگر آپ مین پرابلم کاسٹ آف ڈوئنگ کا ہوتا ہے, کاسٹ آپ کی کم ہو جائے. ٹیکنیک یہ صرف آپ نیو ٹیک کے اندر پی ایچ ڈی کتنے ہیں بے حساب پی ایچ ڈی, 75 پی ایچ ڈی ایک یونیورسٹی کے اندر. اگر یہ سیریسلی کام کریں, دیکھیں پاکستان میں کاٹن میں دوسرے نمبر پہ پہلے نمبر پہ ایک زمانے میں ہوتا تھا. مجھے یاد ہے یہ امریکن کونسلیٹ جو بنا ہے نا, یہ ایک کاٹن انسٹیٹیوٹ تھا. اچھا, اس کی جگہ تھی اور اس کے اندر پی ایچ ڈی بیٹھتے تھے اور وہ سیڈز ڈیولپ کرتے تھے. اور اس زمانے میں پاکستان کہاں سے کہاں تھا کاٹن میں, وہ انسٹیٹیوٹ بند کر دی. دیکھیں یہ بہت بڑی نااہلی ہے پاکستان کے اندر انسٹیٹیوٹ بند ہو جانا. ایسے میرے پاس کوئی 10-12 انسٹیٹیوٹ کی جگہ پہ, یہاں سندھ میں تو کافی انسٹیٹیوٹ بند ہوئے اور وہاں کمرشل پروجیکٹ بن گئے. اس پہ کسی نے شور نہیں مچایا, اس پہ بہت شور مچنا چاہیے. انسٹیٹیوٹ جتنا ضروری ہے ملک کی ترقی کے لیے, اور پھر ایسا انسٹیٹیوٹ جو اسکل بھی دے. دیکھیں آج دنیا کے اندر اسکل کے اندر آپ مجھے بتائیں دنیا میں کیا بات کرتے ہیں کہ آپ کے پاس اسکل ہونی چاہیے, آپ کے اندر اسٹریٹ اسمارٹنیس ہونی چاہیے. 2 چیزیں. ایجوکیشن بولتے ہیں بعد میں, یہ 2 چیزیں ہم کو زیادہ ضروری ہے. تو اگر اس ٹائپ کے بچے ہم یہاں پہ نکالیں گے, یہاں سے پاس آؤٹ ہوں گے, تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اندر ایکسپورٹ بھی بڑھے گی, انڈسٹریز بھی لگیں گی, اور ہم جو مہنگی چیزیں امپورٹ کرتے ہیں اس کا کوئی نہ کوئی سولوشن نکلے گا. اور اتنا آسان سولوشن نکلتا ہے کہ میں اپنی ایک فیکٹری میں بات بتاؤں کہ ہم نے ہماری فیکٹری میں ایک لیب کے اندر مشین تھی, اس کی کچھ ٹیوبز تھیں. وہ ٹیوبز جو ہے نا, ایک ٹیوب جتنے کی ہم امپورٹ کر رہے تھے, اگزامپل $100 کی, ہمارے آدمی نے محنت کر کے وہ ٹیوب جو ہے 100 ٹیوب جو ہے نا $10 میں بنا.
تو مطلب ایسی چیزیں ہوتی ہیں، انوویشن ہے یہ، انوویشن ہے، اور اس سے بہتر بنائی. جی اس سے بہتر بنا. میری فیکٹری کے اندر ایک ہمارا اسٹینٹر مشین ہے، اس کے اندر PLC ہوتا ہے اور تقریباً کوئی 40-50 کے قریب انورٹرز ہوتے ہیں. وہ ہم سافٹ ویئر ان سے آبسلیٹ ہو گیا تھا، PLC آبسلیٹ ہو گئی تھی. ہم نے ان سے کہا کہ یار یہ آپ کرو، تو انہوں نے بولا کہ یہ تقریباً پاکستانی 3 کروڑ روپے لگیں گے. میں نے ایک لوکل ٹیکنیشین کو بلایا، میں نے بولا یہ آپ کر سکتے ہو؟ بولا میں کر دوں گا، 50 لاکھ میں ہو جائے گا کام. میں نے کتنا ٹائم لگے گا؟ بولا آپ مجھے مہینہ دے دیں. میں نے بولا اچھا. میں نے بولا کرنے دو اس کو، اور اس نے 50 کی جگہ 40 لاکھ میں وہ کام کیا. میں نے بولا تم اپنا پروفٹ اتنا پرسنٹیج خرچے کے علاوہ رکھ لو، چاہے جتنا بھی ہو. تم 50 بول دو گے، کل زیادہ لگ گیا تو تم نقصان میں آ جاؤ گے، مگر دونوں طرف ہونا چاہیے. اس نے بولا جاوید بھائی آپ میرے پہ. اور میں آپ کو بتاؤں، وہ جرمن کمپنی جس کا وہ مشین تھا، وہ جرمن ٹیکنیشین جب پاکستان کی طرف وزٹ کرنے آتا ہے تو ہم بولتے ہیں ہم اس کو ہوٹل کا خرچہ اور پاکٹ منی دیں گے، وہ وزٹ کرے. وہ فیکٹری میں آیا، اس نے جب دیکھا بولے یہ آپ کی مشین کے اندر یہ سافٹ ویئر یہ تو ہمارا نہیں ہے، اور یہ تو ہم سے اچھا ہے، اور اس میں تو اتنی چیزیں جو ہماری تکلیفیں تھیں ہم نے اس کو بتائی، اس نے وہ بھی کر دی. مجھے کہا اس کی مجھے کاپی دو. میں نے بولا میں نہیں دوں گا. نہیں آپ بھی 3 کروڑ کی دیتے نا. میں نے بولا آپ اتنا مہنگا دے رہے تھے اور آپ کے سافٹ ویئر سے بہتر سافٹ ویئر بنا دیا. اس نے سارا چیک کیا، اس نے 1 دن ایکسٹرا لگایا. بولا یہ تو نوٹنگ کی اس نے، بہترین کام کر رہی ہے. بولے اتنا اچھا آپ نے بنایا ہے. یہاں یہ حقیقت بتا رہا ہوں کہ پھر اس کے بعد جس نے میری فیکٹری پہ بنایا تھا، اس نے لاہور میں بنایا، فیصل آباد میں بنایا. مجھے لوگوں نے پوچھا، میں نے بولا آ کے دیکھ لو آپ. جی تو اب مجھے آپ بتائیں کہ اگر آپ ایسے بچے پیدا کرو اور ان کو کوئی فرسٹ کلاس لیب، فرسٹ کلاس چیزیں دو، وہ یونیورسٹی دے سکتی ہے. جی بالکل. تو جب وہ سہولت ہوگی تو بچہ کیا کرے گا؟ یہ بڑی اچھی بات جاوید صاحب نے کی کہ PhDs کو ہم نے یہ سوچا ہوا ہے کہ صرف پڑھانے کا کام کریں گے، جبکہ جو ان کا بیسک کام ریسرچ کا کام ہے، ریسرچ ڈیزائن، انہوں نے سولوشن ڈھونڈنے ہیں. مجھے لگتا ہے کسی یونیورسٹی میں اتنے PhD نہیں ہوں گے. ہے سر، اور بھی یونیورسٹی میں میں بھی فیصل آباد یونیورسٹی کے اندر وہاں پہ ریکٹر میرے ساتھ ہیں، میں وہ بورڈ پہ ہوں. وہ بھی بہت محنت کرتے ہیں، اتنی محنت کرتے ہیں. فیصل آباد میں ٹیکسٹائل یونیورسٹی، اتنے محنتی ہیں وہ خود اسٹوڈنٹس تھے. اور ان کو کوئی ایک بات کرو تو وہ آپ کے پیچھے ایسے لگ جائیں گے جیسے آپ تھک جائیں گے، وہ آپ کو اتنا کام کرتے ہیں. مطلب ایسے لوگ چاہیے، ایسے ہی لوگ ہوں. تو میں سمجھتا ہوں جنرل صاحب بھی محنت کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ اس کا رزلٹ آئے گا. مجھے بہت برا لگ رہا ہے انٹرپٹ کرتے ہوئے، لیکن وقت بالکل مکمل ہو گیا. جنرل صاحب اینی لاسٹ لائن؟ جی صرف اس میں کوشش یہ ہے کہ ہم بچوں کو ایسا سکل سیٹ دیں جس کو آپ آج کل عام زبان میں سافٹ سکلز کہا جاتا ہے، کہ بچہ کمیونیکیشن سکلز بھی ہوں اس کے پاس، ٹیم لیڈ سکلز بھی ہوں، ٹیم ممبر سکلز بھی ہوں، اچھی پریزنٹیشن بھی دے سکتا ہو، اور ایک کانفیڈنٹ بچہ ہو. تو بچے کو ہم نے آل راؤنڈ یہ سکل سیٹ دے کے تب مارکیٹ میں بھیجنا ہے. انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کی تشریف آوری کا. وش یو آل دا بیسٹ، اور انشاءاللہ لوکنگ فارورڈ کہ زیادہ بہتر ہمارا فیوچر ہوگا، اور یہ تمام جز جب مل جائیں گے تو پروڈکٹ ہمارے پاس بہترین آئے گی. ایک بریک آ گیا، بریک کے بعد ہم حاضر ہوتے ہیں.